बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप अपना कीमती वक्त निकाल के जो है वो मेरे व्लॉग को देखते हैं, उसको सराहते हैं, उस पर कमेंट्स देते हैं, एडवाइस देते हैं, इसके अलावा जो है वो शेयर करते हैं। आपका नाज़रीन बहुत बहुत शुक्रिया, क्योंकि बहुत लोग बिज़ी होते हैं और अपना कीमती वक्त निकाल के जो है वो मेरे व्लॉग देखते हैं। एक दफ़ा फिर मैं आपका शुक्रिया अदा करूंगा और साथ में एक और रिक्वेस्ट करूंगा कि जिन लोगों ने भी अभी तक जो है मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो काइंडली सब्सक्राइब कर दें और उसका बेल आइकॉन भी दबाएं और उसको आगे शेयर भी करें। बहुत शुक्रिया नाज़रीन। आज हम खबर देते हैं, दो खबरें हमारे पास अहम हैं। एक तो पहली खबर ये है कि आज 21 अक्टूबर है, आपको पता है नवाज शरीफ साहब आ रहे हैं। पिछले 2 हफ्तों से ये अनाउंसमेंट चल रहा था और बिलाखिर जो है वो गुज़िश्ता 2 दिन से दुबई में है और आज 12-1 बजे के करीब जो है वो पाकिस्तान लैंड करेंगे। अब वो पाकिस्तान लैंड करेंगे, उसमें तकरीर करेंगे। उस तकरीर में वो क्या करते हैं, 24 अक्टूबर को उनका एक केस लगा हुआ है और 24 अक्टूबर को वो आया, वो सीधे अदालत में जाएंगे, अदालत के बाद सीधे वो जेल जाएंगे या बाइज्जत बरी होंगे, ये हम आपको आज के ब्लॉग में बताएंगे। इसके अलावा जो है वो दूसरा केस जो है 23 तारीख को साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब का लगा हुआ है। वो साइफर केस के सिलसिले में भी जो है आपको पता है कि 2 जो है बहुत ही यानी उनकी शहादतें जो हैं, 2 उनके जो मेन कैरेक्टर रोल प्ले थे, यानी इमरान खान साहब की हुकूमत के, एक तो आज़म खान साहब और असद मजीद साहब जो उनके फॉरेन सेक्रेटरी थे, उनके बयानात आ गए हैं। पहले तो ये खबरें चल रही थी और खबरें आ रही थी, किसी से सुनी सुनाई से खबरें आ रही थी कि भाई आज़म खान साहब ने ये कहा और असद मजीद ने ये कहा, लेकिन अब तो बाकायदा उनका स्टेटमेंट आ गया है और उस स्टेटमेंट के तहत जो है अब मुबस्सिरीन का ये ख्याल है कि जो 23 तारीख को जो इमरान खान साहब का साइफर का केस लगा हुआ है उसमें जो है इमरान खान साहब को फर्द जुर्म आयद कर दी जाएगी। अब देखना यह है कि 23 तारीख को और 24 तारीख को क्या होता है। 23 तारीख को इमरान खान साहब का केस लगा हुआ है, 24 तारीख को नवाज शरीफ साहब का केस लगा हुआ है। तो इस सिलसिले में हम दोनों खबरों के सिलसिले में आपको आज कुछ तफसील बताएंगे। नाज़रीन, मैं एक और बात आपको बताता चलूँ कि 24 अक्टूबर को भी एक केस इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ लगा हुआ है और वो अदालत में 24 अक्टूबर को ही होगा और वो होगी अदालत इलेक्शन कमीशन की और केस का नाम है इलेक्शन कमीशन की तौहीन। और इस सिलसिले में आपको याद होगा पहले इलेक्शन कमीशन ने एक केस जो है इलेक्शन कमीशन की तौहीन के सिलसिले में जो है वो दायर किया हुआ रखा था पहले से ही, और अब वो 24 अक्टूबर को इलेक्शन कमीशन में ही अदालत लगेगी और इलेक्शन कमीशन ने इमरान खान साहब को उस पर तलब किया है। अब इमरान खान साहब जाते हैं या नहीं जाते हैं, लेकिन मुबस्सिरीन का इस पर भी यही कहना है कि 24 अक्टूबर को भी जो है वो इमरान खान साहब पे तौहीन अदालत केस में फर्द जुर्म आयद हो जाएगी। अब 2 साबिक वज़ीर आज़म जो हैं वो अदालत में पेश होने जा रहे हैं, एक 23 अक्टूबर को और एक 24 अक्टूबर को। यानी 23 अक्टूबर को साइफर के सिलसिले में इमरान खान साहब और 24 अक्टूबर को जो है वो नवाज शरीफ साहब जो हैं अदालत का सामना करेंगे। इसके अलावा एक और ख़बर भी आ रही है कि इमरान खान साहब के लिए 24 अक्टूबर को भी एक केस तैयार हो रहा है, वो 24 अक्टूबर को लगा हुआ है और वो केस जो है वो इलेक्शन कमीशन की तौहीन के सिलसिले में इलेक्शन कमीशन ने उनके ऊपर दायर किया था और इस सिलसिले में इलेक्शन कमीशन ने उनको अपनी अदालत में बुलाया और ये केस जो है इलेक्शन कमीशन की अदालत में होगा। और इस सिलसिले में इलेक्शन कमीशन ने वाज़े कर दिया है कि इस केस में जो है इमरान खान साहब को खुद आना पड़ेगा और वो अपने तमाम जो है वो जो तौहीन अदालत का केस है इलेक्शन कमीशन का, उसका सामना करना पड़ेगा। आपने देखा कि एक अदालत से दूसरी अदालत इमरान खान साहब के ऊपर मुसलसल जो है, अगर एक अदालत से निकलते हैं तो दूसरी अदालत में फंस जाते हैं, अपने जो है मुकदमात का सामना कर रहे हैं। उनके वकील जो हैं वो उस पर सब तमाम जिरा कर रहे हैं और इस तरीके से जो है ये एक केस से निकलते हैं तो दूसरी केस में फंस जाते हैं। तो यही अगर देखा जाए, अगर आपको याद होगा कि 2017-18 में नवाज शरीफ साहब के साथ भी हुआ और वो भी इसी तरीके से फंसते गए बहुत सारी चीज़ों में। अब देखना ये है कि क्या होता है आगे। आपको याद होगा कि मरीम नवाज ने ये पिछले साल ये कहा था कि नवाज शरीफ साहब जो हैं वो जब तक नहीं आएंगे जब तक इंसाफ के दोनों पल्ले बराबर नहीं होंगे। और अब देखा आपने कि जिस तरीके से 2017-18 में भी नवाज शरीफ के साथ लोग नहीं थे और इसी तरीके से वो यहाँ से निकल गए, उनके ऊपर मुसलसल जो है मुकदमात चल रहे थे, लेकिन उन्होंने अपने जो है वो बीमारी का बहाना करके वो यहाँ से निकल गया और उनको वापस आना था, लेकिन उसके बाद
وہ نہیں آئے. تو اب اگر دیکھا جائے تجزیہ یہی ہے کہ جس طریقے سے نواز شریف کے ساتھ ہوا مسلسل پچھلے 2017-18 میں، اسی طریقے سے جو ہے اب مسلسل جو ہے وہ عمران خان صاحب کے ساتھ بھی ہو رہا ہے. اور یہ بات اب صادق ہوتی جا رہی ہے جو مریم نواز نے کہا تھا کہ 1 سال کے بعد جو ہے نا یہ سلسلہ شروع ہوگا. تو 1 سال کے بعد اب یہ جو ہے دیکھنے میں یہ چلا آ رہا ہے کہ جس طریقے سے اب عمران خان صاحب کے ساتھ لوگ نہیں ہیں، پہلے نواز شریف صاحب کے ساتھ لوگ نہیں تھے، اب عمران خان صاحب کے ساتھ لوگ نہیں ہیں، تو وہی سلسلہ نظر آ رہا ہے جو کہ نواز شریف کے ساتھ ہوا تھا. اس سے ثابت ہوتا ہے کہ اگر آپ کے ساتھ لوگ ہیں تو آپ کا قانون بھی آپ کے ساتھ ہے، سارے راستے دروازے کھلے ہیں. ورنہ وہی جیسے نواز شریف کے ساتھ سلوک ہوا اسی طریقے سے اب عمران خان کے ساتھ یہ سلوک ہو رہا ہے. اور آپ کو یاد ہوگا کہ مریم نواز نے یہ بھی کہا تھا کہ جب بھی نواز شریف صاحب آئیں گے، آنے سے پہلے ان کی ضمانت ہوگی، اس کے بعد وہ آئیں گے. اور وہی بالکل سامنے آپ کے خبریں سب آ چکی ہیں اور اب جو ہے وہ آج وہ پاکستان میں لینڈ کر رہے ہیں. اب بات کرتے ہیں سائفر کیس میں. سائفر کیس میں آپ کو پتہ ہے عمران خان صاحب مسلسل الجھے ہوئے ہیں اور مسلسل مشکلات بڑھ رہی ہیں. پہلے تو ان کے پرنسپل سیکرٹری اعظم خان کا سب سے پہلے بیان آیا تھا، آپ کو یاد ہوگا، انہوں نے ان کے خلاف بیان دیا تھا، انہوں نے تمام چیزیں بتائی تھی کہ سائفر کیس کا لیٹر کس طریقے سے آیا، اس کو کس طریقے سے یوز کیا گیا اور اس کو کس طریقے سے جو ہے وہ لہرایا گیا اور کس طریقے سے اس میں جو ہے اپنے تمام جو ہیں اہداف حاصل کیے گئے. یہ تمام چیزیں جو ہیں ان کے پرنسپل سیکرٹری نے پہلے ہی میڈیا کو بتا دی تھی اور الیکشن کمیشن کو بھی عدالت میں بتا دیا تھا. اب اس کے علاوہ لوگوں کا اب یہ کہنا ہے کہ سائفر کیس جو ہے وہ 23 کو لگا ہوا ہے. اور اس کے علاوہ آپ کو پتہ ہے کہ جو اسد مجید صاحب ہیں جو ان کے فارن سیکرٹری تھے، اب ان کا بھی بیان آ گیا، انہیں نے بڑی ڈیٹیل میں بات کی ہے اسی سلسلے میں کہ سائفر کیس کی وجہ سے اس کے لیٹر کو ڈسکلوز کرنے کی وجہ سے کافی مشکلات ہیں. اور جتنے بھی جو ہیں ایمبیسیز ہیں اس میں بھی بڑی جو ہے مشکلات ہو گئی ہیں اور بڑے لوگ جو اس پہ سوچ رہے ہیں کہ آگے کس طریقے سے اس سیکریسی کو قائم رکھا جائے گا. تو یہ ساری چیزیں ہیں جو اس وقت جو ہے عمران خان صاحب کے خلاف جا رہی ہیں. اور سائفر کیس میں مبصرین کا یہ خیال ہے کہ اب سائفر کیس میں جو ہے 23 تاریخ کو جو عدالت لگی ہوئی ہے اس میں جو ہے وہ فرد جرم عائد عمران خان صاحب کے اوپر ہو جائے گی. بات کر لیں نواز شریف صاحب کی آمد پہ، جو 24 اکتوبر کو وہ عدالت میں پیش ہوں گے اور 24 اکتوبر کو وہ یا جیل جائیں گے یا باعزت بری ہوں گے. اس پہ ہم آج بات کر لیتے ہیں. اس میں 2 ہی آپشن ہیں. ایک تو یہ آپشن ہے کہ نواز شریف صاحب جب عدالت جائیں تو ان کو جو ہے جیل بھیج دیا جائے اور جیل بھیجنے کے بعد ان سے کہا جائے کہ آپ اس فیصلے کو چیلنج کریں. اور اگر وہ اس فیصلے کو چیلنج کرتے ہیں اور یہ بات اسٹیبلش ہو جاتی ہے کہ واقعی ان کے ساتھ اس وقت جو ہے ناانصافی ہوئی تھی تو ان کو باعزت طور پہ بری کر دیا جائے گا. اور اگر یہ چیلنج ثابت نہیں ہوتا ہے تو ان کو جو ہے وہ سزا ملنی چاہیے اور وہ سزا کے طور پہ جو ہے وہ ان کو پھر جو ہے وہ جیل بھیج دیا جائے گا. ان کی یہ سزا وہیں سے شروع ہوگی جہاں سے یہ یعنی 2018-19 میں جب یہ یہاں سے ملک چھوڑ کے گئے تھے، وہیں اسی دن سے یہ سزا جو اسٹارٹ ہوگی اور وہ جیل میں چلے جائیں گے. دوسرا آپشن یہ ہے ناظرین کہ ان کی ضمانت میں توسیع کر دی جائے اور ضمانت میں توسیع کرنے کے بعد ان سے کہا جائے کہ وہ اس کو بھی چیلنج کریں. اور اگر وہ چیلنج کرتے ہیں اور اس چیلنج کے سلسلے میں جو ہے عدالت اس پہ بحث کرتی ہے اور جو بھی فیصلہ دیتی ہے اس سلسلے میں جو ہے ناظرین کا یہ کہنا ہے کہ پھر ان کو باعزت بری کر دیا جائے گا. ناظرین سوال یہ پیدا ہوتا ہے ان دونوں آپشن میں سے جو ہے وہ عدالت کون سا آپشن استعمال کرے گی. یہ تو وقت بتائے گا کیونکہ ساری چیزیں جو ہیں وہ ڈپینڈ کر رہی ہیں نواز شریف کی آج کی تقریر پہ. اور مبصرین کا یہ خیال ہے کہ اگر انہوں نے پرانا بیانیہ ہی اس تقریر میں دیا، یعنی کہ جیسے کہ انہوں نے پرانا بیانیہ یہ دیا تھا کہ میں آتے ہی جو ہے جتنے بھی ججز ہیں جنہوں نے پچھلے تمام فیصلے کیے ہیں ان کے خلاف میں اقدام کروں گا اور ان کا احتساب کروں گا. اسی طریقے سے تمام جنرلز جو پہلے جنہوں نے تمام مشکلات کھڑی کی ہیں بقول ان کے خلاف بھی احتساب دوں گا. تو پھر اگر احتساب وہ یہ کریں گے تو وہ سیدھے جیل جائیں گے. لیکن اگر انہوں نے اس بیانیوں کو نہیں کیا، دوسرا بیانیہ لے کے آئے، یعنی پاکستان کو مشکلات سے نکالیں گے اور پاکستان کو اب ایک معاشی پلان دیں گے اور جتنی بھی مشکلات ہیں لوگوں کی اور یہ مہنگائی ہے اس کو جو ہے وہ ختم کریں گے، تو ناظرین جو ہے وہ بیانیہ جو ہے وہ قابل قبول ہوگا. تو یہ ساری چیزیں ہیں جو آج کی تقریر پہ منحصر کی جاتی ہیں. تو
ناظرین مبصرین کا یہ خیال ہے کہ یہ ساری جو چیزیں ہیں وہ آج کی تقریر پہ ڈپینڈ کر رہی ہیں. اگر انہوں نے یہ پرانے بیان جاری کیا تو وہ سیدھے جیل جائیں گے, اور اگر انہوں نے نیا کوئی پلان دیا تو ناظرین مبصرین کا یہ خیال ہے کہ وہ الیکشن بھی لڑیں گے, اور الیکشن میں وہ جو ہے وہ وزیر اعظم بھی بنیں گے. اب ناظرین سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ عدالت جو ہے ان دونوں آپشنز میں کون سا آپشن یوز کرے گی, یہ تو وقت بتائے گا. یہ آج کی تقریر پہ منحصر ہے کہ آج کی تقریر میں نواز شریف صاحب جو ہے وہ اپنا کیا بیانیہ دیتے ہیں, آیا پرانا بیانیہ دیتے ہیں. پرانے بیانیہ اگر دیں گے تو ناظرین مبصرین کا یہ خیال ہے کہ وہ سیدھے جیل جائیں گے, کیونکہ پرانا بیانیہ جو ہے وہ ان کا یہی تھا کہ وہ آتے ہی جو ہے وہ تمام ججز کا احتساب کریں گے, اور تمام جنرل جو پچھلے گئے ہیں ریٹائر ہوئے ان کا احتساب کریں گے. تو اس سلسلے میں تو وہ سیدھے جیل جائیں گے. لیکن اگر انہوں نے اپنا بیانیہ تبدیل کیا اور انہوں نے معاشی استحکام کی, پاکستان کی بات کی, کوئی نیا پلان دیا کہ ہم کس طریقے سے پاکستان کو اس مشکلات سے نکالیں گے اور ہم انتقامی کارروائیاں نہیں کریں گے, تو یہ سارا ڈیپینڈ کرتا ہے آج کی تقریر پہ. تو ناظرین آج کی تقریر جو بھی ہے اس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ نواز شریف صاحب جیل میں جائیں گے یا برسر اقتدار دوبارہ وزیر اعظم کی مسند پہ بیٹھیں گے.